السلام علیکم میرے پیارے ویورز، آج میں نے بنائی ہے ایرانی چکن کباب اور زیرا رائس، بہت ہی شاندار ریسیپی ہے، اس کو ضرور ٹرائی کریں، پیار اور محبت سے بنائیں، لاجواب بنے گی، چلیں جائیں فٹافٹ بنائیں، مزے کریں اور اپنی فیملی کو مزے کروائیں۔ میری ویڈیو پسند آئے تو اس کو شیئر کریں، لائک کریں اور سبسکرائب کرنا نہ بھولیں، بہت بہت شکریہ۔ انشاءاللہ ملتی ہوں اپنی کسی نئی ریسیپی کے ساتھ، دعاؤں میں یاد رکھیں اور بہت ساری دعاؤں کے ساتھ اللہ تعالیٰ آپ کو خوش رکھے، آباد رکھے اور آپ کے دسترخوان ہرے بھرے اور آباد رہیں۔ اللہ حافظ، لو یو ویورز۔